شبات لوكان موتاسا سوى وقت مصادر بكوسوس وسطك جلالي موسى علي سلام جلالينا نفس ادي افسر هي هون كرم دون ميعاد شبات موسى تمتنا في سمو ميعاد كارس موسى نعم كارس هرجيكي البتا مس بجس مزروزي فرع شده مزاج مزروزي تنجي وجاك موسى علي سلام سلام جلالينا زبدس لكي سلام موك فرعي باب فرما ويسك مقيوس أتي مكلاك سموك السيد جلالي صديق موسى عليه الصلاة بانيس بويس رجل ريكورد في دستا ميناس هم الله اتمنى بشراس بوجا كاري تبارا سوى جلالي تناوك أسرات ترى ناوك أسرات شو حقيقة حقيقة نسانا شو ناوك أسرات ایک بدبخت شيء وستمو خرم دون ناو تمون جو حضرت ابو بكر اور حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنهما سيد زبردست دوست زبردست دوست تمون شو كتابا من لهم نقل كفر كفر نباشد ابو بكر وعمر كانا كافران كبيران نعوذ بالله من ذلك تبو فرمو یہ میں قائلات بدترین کر تہنے زبائی گلی زبائی ابو بكر صدیق و حضرت عمر فاروق شو سارے کو گلی ترین کر پھر یہ قائلات یہ شدی عمر اندی بدنصیب بدبخت جمع ایک تمشنا بغض ہوئی تمو تو دون خرم نا ایک شید یہ میں ساسا کو ابو بكر تیم اس کو عمر نا حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ دور رسول یعنی بروٹ اخات ہجری میں ایک سو والوں سے اسو ابو بکر تے یاگو یعنی یہ سب نے بڑا اس نکال لیا ایک دو تو یہ کھن لخت لگو رس چھو ایتھے مقلے ختم کر یہ مسئلہ امام ابو حنیفہ علیہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا حضرت فلانی بدبخت اس تھو پن کھرن دو نا ابو بکر تے تو اے کھرن تو لخت لگو تے میں اجو تمشن کم بھی تمام کر صبح واچ جہنم حضرت فرمو تحقیق کریو یا اس تمی خرن لگا مس تم اسلا یہ مس خاص نہ تو عمر یہ مس خاص نہ تو تحقیق کا حضرت واقعی اس تمی خرن مور مت مس نہ اس عمر تھو کیا سن تم اس ابو فرمو کہ امام حسن حضرت تو ایک کوڑ ونو کہ اب اس لگا تم خرن لا یہ مس عمر اس نہ تھو حضرت فرمو کہ ابو بکر سن اس نہ اس مس حلو نرمی اور حضرت عمر فاروق کو جلوی دی اس نے تم اس خرس میں جیسے جلا بھرت تم یہ اس مقیا تو بہرحال وہ سال اس کی موت کی سسٹم جو اللہ پاک نے پانی ساتھ سمجھتا ہوں ایشن سیاد اس پر دار مدار تھا ان کے ایشن زندگی پر دار مدار تھا کوئی نئی چیز پر چون دار مدار تھا میں اس رات ساتھ ہی ون دبن میں اس کون اخ یار شکو دبن نکاح کے سب جو نمائی کرن میں فور دبن تاج دہلی میں تو وہی کر جو کہ کم وہ اس جو اور بوٹ ہاف مشو رخصتی غمزان پر تو زبردست نیک صالح جوان ہے دو کو بعد کو رات دراس پڑھنے گئے صبح نماز پڑھنے کھا صبح فجر نماز پڑھنے کھا تو والد سب جو گراؤنڈ پر کھا کہ گری دو وضو کرے یہ چھپا کر نماز کو پر والد سب جو گراؤنڈ پر کھا وہ چھ مسجد پاک اس وقت مٹ کے اس کو وتی کے وتی کو انتقال ہوئی ان اللہ و انا الیہ فرال دیا خالد جی مزے اوس خوش نصیب بھی شخص کی نماز مزے شامل کلا قیام تک دو وقت اور اتصال قسم مزے حدیث پاک قسم مزے ان تم تموتون کما تحیو تے مری تو خالد قسم مزے خالد قسم مزے زندگی گزارو و تو بعثون کما تموتون کلا وچ قیام تک دو خالد قسم مزے خالد قسم مزے زندگی یہ خالد قسم تے موت اوس ہو تو خالص جن دبر والے ناز میں کو شک ایمان کے ساتھ اس میں اس نے تیل چھ ایمان کے ساتھ اس میں زندگی گزاری وہ اس میں کو سجدہ سے موت ہو تیل چھ سجدہ سے تو سجدہ سے محبت کروں تو کثرت سجود کر یہ اس انسان اس ایمان کار سے زیادہ ہے سمجھو حضرت حکیم محمد اکبر صاحب شاہ کتاب لکھ ایک منٹ کا مدرسہ تیم چھ والے مساجد میں تعلیم کرن تک تک مو چھ کی جائے حضرت فرمو کہ اپ بڑا اپ کو سوس کار ہوئے مگر کپڑوں کرن سوس عمر ولن یوان کی یا گل شو شیخن یا گل شو ستن یا گو شیخن یا گو نہیں من مزاج یا سنا یا خاص شیت سے یا شیت تم اس انسان ملک الموت قریبا اس ساتھ اس موت وقت موت وہ دم سیمن پنیو بچو تم اس بابا جان مے پر کلم مے پر سو کیس تم دم پر ساری الفاظ میں زبان پر کھسن مگر یہ کلمہ لا الہ الا اللہ یم تے الفاظ ونا چھ یشن میں کھسن میں زبان پر تم سین اولاد ورن یم ساتھ سر سوال دے محترم انتقال کو کہ اس تم ساتھ یا شیخ یا شیخ
أوتي حالس وجا وجا كده تمشي صار زندقي أتمن تبع أشياء دلوقتي دلو الدنيا إيش أهم فات تكفر أيك بجلس أيك بتشي دل دل سوست أمسات يا ولد عربي اسمع الله مني جوزي أنا رامات تلقوه إنسان تمس انتقال سبب غريب كده بس توبك تمسني زندقي خراب كده موتس بجس بدو وتر بوينس كم سے کم وہی مسلم توڑ کم سے کم پر اخرت خراب کوئی ہو کم سے کم جنت کسی نصیب گندا بدن گھر کے اخشار کون دے تم نے رضا کا اشو الى فؤادی من رحمت الخالق الجلیل کہ میں نے گھر کو پنس محبوب اس کو اخ نظر تو اس میں ایشو تو محبت ہو تم اس کو اخ نظر تو انچ میں خدا اس لو کرون بزن رم تو رحم تو بہت بس نعوذ باللہ من ذلک اس کو سنتے مود کیا كلمه وراي مود نعم اور نعوذ بالله من ذلك كفر کس حال بس مود اللہ پاک اللہ اسی یہ ہے زندگی میں مشاکل چھ اصل تو ایک مشکل اس مش انسان اس مود تو ایک مشکل اس مش اسی فرمود حضرت رسول اکرم مودے میں کہا انسان مش بھومری کر مت بنا بنا کو سم نیکی ہن ساتھ اس مود مش تصور یہ مش اختیار یہ مش ای انسان اس کے مساعد اؤ قال شوق سبحان قال اس گناہ کرن کرن شوق پیس کے اندر اڑن چا اس پورٹ موبائل لگن اج حالت اس مس بیٹ پر نیندر اگر اپری موت یا چونی نیندر شونی اس کوئی موت سوز بھی نہیں وار یہ ہم چھ اللہ پاک روح واپس ہو چھنا بھی من اڑن چھ روح واپس ہو تو اللہ پاک صبح چ قسم دم ہوسیا اوے چھ مسروم سنت چ اوے یم سات انسان صبح ہوسیا کے سی پر دعا کیا دعا کر الحمدللہ الذی احيانا بعدما اماتنا واليه النشور يا رب شكر بنيت الذي احيانا شكرت انك زنده بعدما اماتنا يعني موت پت يعني من روح دایا شكرت مي روح دیوا اسی انسان بولتے مش روح پرواز ابھی شو روح جسم مز نیور دیا او چھ اللہ پاک مش واپس ہو مگر واریاں چھ واپس ہو جو سوچیا کون دپن جو سوال سب پولیس اس مز نوکری کر نو سالو چو کی دا نبر کنے سٹی گیٹ کی پر دمو تمس اس رات ساسن ڈیوٹی زگن کدائے کم شفٹ اس بدل دمو تمس مکلے ڈیوٹی او شونس اس دو گھنٹہ آرام کر آ بیا تے لو ڈیوٹی دی دمو تی ہمس زگن تے مکلے مے اس یہ ہوشیار کروں آ اس امس تو کرے چھٹ چھٹ امس چھٹکی تھم سا دے اچھن یالا گسن تم دمو مس اس مے نیندر پہ اس بیچے اس مے امس زگن تے دی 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 زگن صاحب بیت تو کرے چھٹ اچھن دروازہ گسن یالا تھی سبحان تے گاشت پھلو اچھن دروازے ہل تراو واریا سیار دی کوئی مطلب ہے یوتا ٹاس رہا ہے تو ہمیں دروازے کو سب سے کم خبر یہ سانی شاہ کہ وہ فرو دروازہ اندر کے چھ کوالے سب اس مطلب سوس پانی اختیار سر جو مگر سبحان وہ میں تو پانے یوز جوان جس انسان فلم مشت شو کا تھا اس مطلب بس حالت سن رہے ارے چاس میں گلیز ترین فلم چلن اور کوئی حالت مش من دین اگر اتھے پڑھ مود انسان اس لیے کہ اوش سے اقابل فرمان یہ بسات انسان کاجن شنگی گس تو مکل شو نماز عشاء پڑھ ذرا کو اس پر تو مش نماز جب خبر یہ ہے ماش آخری دو مہینے زندگی خبر یہ ماش آخری نمبر نماز نہیں اللہ پاک یہ ماش اپوری میں مسلسل میں نمبر یعنی ماش موت چھ نمبر اس لیے کہ انسان روٹ تیاری یا اللہ میں سری بنا کر یہ میں زندگی مجھے آج دوست مجھے میں گناہ کے تم کر میں سری معاف اگر میں روح واپس ہی نہیں کہ یا اللہ کم سے کم خوشی سان کر بجے سے ملاقات اور میں ایک حالت سے کر بجے سے اگر میں کم سے کم نماز پڑھنے سے موقعی سے تو اب چیز رکھو سکھ میں پڑھت کیا اگر کم سے کم شم گروٹ کری تو ضروری شدہ خود تو لیں کیا یا دوش آزر والدین چاہ سنی اگر واش مجھے کو ساتھ لڑے آسن اگر انہیں اتھل تل کے کم سے کم دل مزے کر اللہ پاک دعا دل مزے میں ضروری ماں شاہ تھو تل ادی دن اس میں کسی سزا یاد پائے میں کیا پر پنی زندگی میں بات کر ادی دن اس میں خیال یا اللہ بشی یہ میں اتھڑ گئی میں یہ میں بنا گئی میں یہ میں اب شو میں زندگی میں یا اللہ اگر ہوگا حالت اس میں مودت بگو اس میں مجرم سے پکا قیام کو شباد اس میں کیا یا اللہ میں کر سے یہ سری گناہ ہوا انسان کے سپنوں میں اللہ پاک بس صاف ستھرا تھا گناہ ہے کہ انسان میں سے جوان سے قسم گناہ ہر ایک کے سارے حدیث پاک قسم جو ہر بنی آدم جو خطا ہو خطا کثیر الخطا فی البتہ وہ خیر الخطائین التواب بہترین خطا کا بہترین گناہ کا اس تو بس بار بار گستے گناہ کا پرواہ چھو حدیث پاک قسم جو اگر اپ انسان سچ لے تو گناہ کرے سچ لے کر تو اللہ پاک کرے سچ ہوئی لے گناہ اس لیے سچ لے اگر بہت گناہ گستے سچ لے تو معافی مانگ لے
يشون عام إنسان سن دربار كيا ناس أودي كرم أفسر سن أفرموني ما يعكر بيك أسد موي في مغني موي ما نملي يا دويلة غوشة تريلة غوشة ناس موي كيف ما نملي نا يشون أفسر أس بدو كريلا باس كياس ها بالكل نكين شو الله باس سن دربار حتى لقت يا كر هيس حتى لقت هذه سباق اسمه شو بانش استغفار كرم 70 مرة أو 100 مرة حتى لقت يا ست لقت وأنا حضرت رسول أكرم صلى الله تعالى عليه وسلم اس لیے کہ انسان بار بار اور اس میں جوان مشورہ دل سارے بزرگ مشورہ کہ یہ بس انسان گناہ کو امی ساتھ فوراً دینا تو وہ امی ساتھ فور گناہ کو یہ انسان یہ ٹھیک کرتا ہو کہ مت مت پتہ شنا کیا ہو غیر بس کو گناہ اتی کر تو وہ خبر ایکشن میں گئے سوادی کے انسان وہ مکلی چھنا اتیا پمروف شاہ اس لیے کہ انسان فوراً فون معاملہ کلیئر کر گناہ کو یاد رکھ خطا کا تو گناہ کا مگر یا اللہ چار اور شروع چار کے میں گناہ کرما یہ گناہ کر میں معاف کر اتی گنا فورن تو فورن تو تو اللہ تھامی علیہ الرحمۃ چھ عجیب و غریب ارشاد فرمو کہ میں فرما متقی روزن چھ توتا آسان یوتا آسان با حضور روز کیا اس فرمان حضرت تھامی علیہ الرحمۃ متقی پرہیزگار روزن چھ توتا آسان یوتا آسان با حضور روز با حضور روز خود ناس ہوتا آسان کرم پش کی نماز وضو فٹ کے اپ وضو بنو بنو کیا بے بنو با وضو وضو پر حد نہ فٹ دل دوس حقیقت کرم وضو کیا بنو یہ بنو با وضو فرما ایک میں نے یاد میں نے دوست حضرت خانی فرماون اگر چا پاو پھٹی بے کر فورم تو بے بنو صاحب بے بنو اس دوست جڑے نہ بھی اللہ تعالی سے بنو بھی تو تعلق یہ بنو بے صاحب تقوا فرما متقی روزن چتو تا آسان یوتا آسان با وضو روزن اسے کرو سر ان شاء اللہ راس گنا کر اگر انسان اس کو الگو فورن اس کو فورن کرو تو ان شاء اللہ تو بار بار بہت سارے کرم کہ اس انسان اس کام بھروس یہ کو دار لاما اگو یہ دار انتظار وہ کو دار کرا ہمیشہ کو شروع ہو نہیں یہ جنت چھین نہیں یہ سچ ہور چھین نہیں تس بنگلہ چھین یہ ہمیں اللہ پاک کا نعمت عطا کر جی بھی رسو چھین بلکہ عذاب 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 دو کا دو کا سے عذاب کا نعمت اور بے آستہ کی بالکل صاف ستھرا غم ورائی پریشانی ورائی حسد ورائی کین ورائی یہ چھنا واری پریشانی اس حسد چھ ستاو پریشانی چھ ستاو پریشر چھ ستاو زیاد پام کھے تے ستائے سچی کھے کام تے ستائے سچی ہمسائے چھ بول پام بغلتی ستاو چھ سچی ہمسائے سن لڑ کچھ نوکری کرن یم سنجن کرن کے ستائے سچی تو یاو میں قسم یم ساری چیز ستاو جنت سم ستائے بولن چھ حدیث پاک قران پاک اس مسو انسا جنتی جنت اس مسراو تم بروٹی یہ امسن دل صاف ستھرا کر وانا زانا ما فی صدورهم من غیر امسن سوری قدورا سوری گندگی دل اس دور کر بالکل صاف ستھرا دل یہ عطا کر اور اخلاق کی تاثیر حدیث پاک اس مسو یہ اخلاق اس حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتھی اخلاق اس جنتی کہاں سے ہیں رنجش تنا پریشانی ہمس کیا چھ زیاد تے کیا چھ کام کے ساتھ یہ ستاون کہیں ہو حدیث پاک ادنا جنت ادنا جنت اعلی نے کہ ادنا دوسرت ہو رہی نے ستا محل خان باغا کم کم چیز آسن انسان کے تصور کرے تو حدیث پاک سمجھ چھ کہ کون سے اوشن تم نام تو مشک کی کون سے کرم چھ تیون تذکر بوزم اور دلس اور خیال ہی گزرے ہوتے من نام تو جنتس مزہ دش جنتس مزہ خزر جنتس مزہ دان مگر یہ ناؤ چیزن ہوں تک تو آو مگر یہ شکل و صورت نہیں یوت مزن حدیث پاکس مجھ سب کڑی پھلس اخ ٹیسٹ بیاکھ سب پلس ٹیسٹ گاڑ آن دپان اے خدا ولیا ژے ماش مین ضرور ژے ما کھیک مین اگر یہ خواہش کر تلت گڑ واس کم کم محل خان حدیث پاک اس مو یوس انسان دہلت سورہ اخلاص پڑھ سورہ اخلاص مطلب کل ہو اللہ تعالی چاہے کیسے پڑھو محل خان اخر جنت اس اب بڑ محل خان اوتا بڑ محل خان یت 60 سال دروازہ اس ہر دروازہ پر ایسا پھور کھڑا گاڑ اس پڑا سکتے کہ بس اپ پھور کھڑا ہر دروازہ پر سو کہ میں پڑھو رجو رہے کہ شہر میں تو کم نہ نہ رجو تو نہ سو پڑھو زبر تو کیا کو سن چاندی ہور مگر سن آسی ٹرانسفر ایڈریس یت گاش اس اپوری پر پریاس ایو کرش کیوتا بڑ مہل خان پرتے پڑھو اوج حدیث پاک اس مس فرمو جنگل سے چٹیل میدان کیا چھ یم سات معراج کو حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے سب ملاقات
فرموس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ماني طرفو سوجو پنس امت السلام تي ماني طرفو سوجو اس نے جو محدثين فرمان يم سات انساني حدیث پاک بوز تم سات تسو جواب السلام عرض کیا فرمائے وعلیہ السلام ورحمت اللہ یہ سلام سوز ابراہیم علیہ السلام کمر سوز اشت میں تو توی سوزو سلام یا تمام امت سوزو سلام اور فرمان محدثين يم سات سلام اشتاوائی تم ساتی السلام کہنی سلام ابراهيم عليه السلام والسلام اشنو بني عظمت پتہ ماں سے پتہ یہ عظمت لجائے پتہ حضرت عیسی علیہ السلام والسلام تو کر دعا یا اللہ اگر وہ امت ویلن کے کل کم سے کم امت ہی کو سجو من حضرت رسول اکرم اس نے جو حدیث پاک اس میں تیم یہ امت ہی بنے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکیم چھا حضرت عیسی علیہ السلام والسلام بالکل وما قتله يقينا قران ہم سبور قتل اس عیسی نے اکیم چھا حضرت عیسی علیہ السلام سب دے قتل نہ قرآن پاک ہونا بالکل نہیں ساسا بلاو اس آسمان کو اٹھ آسمان پر تو زند نہیں حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ہم سات دجال میرے ہم سات نے حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف ہے امت اس میں اور دمشق اس میں جامع مسجد میں اور تیم اس مقتدی حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام یہ جو حدیث میں اپ کا جزء اور بیان کرنا کہ کا کیفیت اس میں اترے کرسچن ہیں دون پرل پر اس حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما اور حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ فرما زلف مبارک میں اس اور ٹپکن ذرا سے موٹی ٹپکن حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام جامع مسجد کی مینار پر مسجد تھی اور تنترانے فرشتے تمن تے پڑی ہیڈ لاگنا وشر حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام جامع مسجد دمشق میں اور تن سادہ جمع غفیرہ کے جماعت اس نجم کھڑا گسنے مہدی علیہ السلام نے کرن عرض عیسی علیہ السلام تے ان تو تشریف تے پڑھنے تو نماز تم فرمائیں کہ اس آو باوس نبی بنت کے باوس باسی تے امتی اور امام چھ امت اس کا کیا اس وچ اس وقت پتہ اس جو سی اصل سلام و آرام اس نا یہ من چیز گسنا اس اشن پتہ کہ اس کمس نبی سن امتی سی حدیث پاک اس نو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو تزوج الولود الودود تو ایسے میں نے امت کے تمس خاتون سے نکاح کرن یہ خاتون محبت کرن واجی ہے ہماری اگر محبت کرن واجی تمس گروانی سے کیا جیت تو ایسے زیادہ محبت کر تو لیکن سنو گنہان کن ملوث یہ گرواجی چھنا نفرت کرن گروانی سے سو گرواج براس مس تقاضا تیرا سوشستو مزاج ہمیشہ اخلاق خراب یہ گرواج گنہان میں مبتلا گس اس نے فرمایا تمس خاتون سے کزو نکاح اس خاتون محبت کرن واجی نہ اسی الودود شٹھا محبت کرن واجی نہ اسی الولود یس واریا زیادہ بچ جنن واجن اس کثیر الولود اس تم سا سن واریا بچ جنن صلاحیت اس ایک طرف ہی کہ خدا اکرام فرمان محدثین فرمان ام سیرن ماسن پفن کن ترے تو نظر ماسن کن ترے نظر اگر میں اس بنی نکاح کو تم اس کن ترے نظر تم سوچ تم اس کی اولاد ایت تتی فکری ام اس چھ صلاحیت زیادہ اولاد جنن اس کن کہیں کو صفت ذ صفت کیا ہے فرمو فانی مقاصر مقبول امام کگا کر قیام تگدو کسرت امت اس پر فخر یعنی میں اس فخر کی میں امت چھ سارے کھوتا اور حدیث پاک اسمو شک پکا لگن تمام کائنات سے احد تبور سا کس لگن تمام کل کائنات حضرت آدم علیہ السلام سن پر برابر قیام تک سبوس نا یوس فرد بشرایت کائنات اس تمام لگن چاہے مسلمان کیا عیسائی کیا یہود کیا تمام لگن احد فرمو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اخلش تروساس نو شت نم نم نبی ان نے اسن کول چت جی سا کس اس تنہا اسن میں امت شیر کس اس فقرا کما فرمو یم سات سر امت ہی بلاو یہ کس تھدس مقام اس پہ کھاڑ تھدس کی جائے کھاڑ کیا بلندی ایسا کیا شان ہے اللہ پاک تو بلندی پیٹین کھاڑ تم سات کرن سب نبی ان امت یہ تمنا کاش اس سے کہ اس امت ہی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر تک شکر یہ امت اس کیا فضیلہ یہ امت اس کیا ایک عمل کرن 10 ثواب اس عمل کرن عام دعا رمضان مبارک آو ایک اس نیکی میں 70 نیکی میں 70 ایک اس نیکی میں بیت اللہ نے تشریف اکیس نیوی کی میرے لش نیکی مدینہ طیبہ نے تشریف اکیس نماز میرے انسان ساسن نماز میں سوا بیت المقدس نے تشریف اکیس نماز میرے انسان ساسن نماز میں سوا یہ کیا ہے یہ فضیلت امت فضیلت
فريد أمته جناكار دي ثروة سوى الله خدنا فريد أمته جناكار دروازة سوى سوى الله خدنا فلاني فرد بشرن وريا بنا يمكر زنا كري يمكوي كودا رسوائي فرما كيا أمته كر بنا نيس جكس الله خدنا نيس دروازة سوى الله خدنا كهي متقاشن سفرد أتكيا يا جوان شيء تم شيء يا جوان شيء تم شيء يا بچي شيء تم شيء يا بچي شيء تم شيء يم تيوش غلازت يم جوان تيوش غلازت يا يم پانور کر غلازت ناچيس يم نري شمر ورشن پاي يم کیا مانگو تو خدا اس يم کس گناہ کو اللہ پاک سے چھپا ہو اسی جو حدیث پاک اس میں اے بہن بندو اگر تو تنہی بس کام گناہ کرو کاشی بن جاؤ کاشی بن جاؤ نہ اسی چت میں درمیان ماں اسی چت میں درمیان ماں نہ توم کرے کو کرے ماں کرے اسی بس چت میں پتا باقی شن آئینہ کس میں کاشی پتا ہاں اگر کاشی بولو تم سے اے بہن بندو وہ کرے نہ ماں وچھے پنس گناہ سے گواہ لڑکے کرن کیا غلطی پتہ نہ دوست اے مطلب گو اسی پنس گناہ سے گواہ تیار کرے پتھون فیس بک بچی قسم ایکس قسم پتروں فوٹو وغیرہ وغیرہ کیا کیا شکرم اس کو غلازت آئے تو ماحول اس میں یعنی پنیس گواہ چھ لش بدی انسان تیار آگیا کھٹ گیا اس کام کرا اس لیے کہ کوشن اور کی ظاہر کرو نہ کہ پنوں گناہ انسان ظاہر کرو نہ کہ بیسوں گناہ ظاہر کرو بیسنس گناہ ظاہر کرنا سے چھ ممانیت اور پنیس گناہ ظاہر کرنا سے چھ ممانیت ہاں کوشن کا مرشد چھ کا رہبر چھ کا خرقہ انسان تم دے میں حاصل یہ قسم گناہ گسن مے ون تو مے کو تدبیر کا اختیار اس میں گناہ چھ یا اس میں پر صاف صاف سیون عرض کر حضرت رسول اکرم یا میں اس کی گناہ گسن حضرت مے ون تو بک پر بچ اپ صحابی اور میں جنوں تقاضا گسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مے ون تو بک پر بچ بس مرشد سے کہو ولی بڑے رہبر سے کہو کوش عالم دین سے کہو ولی یوس امک علاج ولی گناہ نہیں بچ اس کو تدبیر کر سکتے ہیں یار دوست تمسخر موج اور ایسا ہی فن شوق موج والے سنا ہر یہ ایجاد چھنا اگو پنیس گناہ بیا بیس منشن ایجاد کیا اسے ریپورٹ بیس اور اگر پتا لوگ نہ فیس بک از جون نہ انٹرنیٹ از جون نہ کوش بنو تو نہ بالکل اور بنو خر خی موج بھی ہپو تم اس ولی یہ گناہ کر کے مگر زبان اون بنو بڑا انسان پنی اور چاہتا ونا کوش شنا پنن اوبنش اون لاگن پان اس ریپورٹ کے انسان بیس اف انسان سے اوبنش اون لا او بالکل نہ چاس نہ پت ہوئی کوئی چھ اگر تو سر اور آو تے اچھا ہم اس کے محسوس نہ سنن مشی نہیں اس کا انسان چھ کا اور کرے اس نہ پتہ یہ مشی اور بس تی بھائی مشاس نہیں کہ اگر اس پتہ لگ بے ہوش ہے مثال کہ چار کر اختیار ہم اس انسان دے باس کہ مشی دے کہ صبح سے عزت سانت معاشرہ یہ اسلام درس یہ نبی سن درس یہ شن صاحب بدخائی اور اس امت اسد کرن تو یا سمجھ مگر اس کیا وہ مت تو یا سمجھ مش کا سے کہ انسان تو لے فوٹ آو فیس بک اس کارن بے جوان مست پر شیئر حدیث پاک اس مش غور سان بول انت ولی مولوی صاحب وہی تو وہی بننا حدیث پاک اس فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو کہ یس میور امتی کوش امتی سنس اوس پتلو تلاش کرو تتبو کرو یہ بس کوس غلطی گس تو پھڑاو یا لوگوں کو شو بوش بس کوس غلطی جی گسن فورس مس کیا چھ یہ کہ بس چھ کات بات کرن یہ کیا چھ کرن کیا حدیث پاک اس مس یس انسان توسین اوبن پت پت لوگ فرمو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ پاک چھ ابس بندس اوبن پت پت یس کوشن اور پت پت لو اللہ پاک ہم بلا کہنے لگا پت پت اگر یہ تات جائے گنا کرے لا با ولا ها ولا قوه یہ تے جائے نہ تاں دروازہ اس نہ کا روشن نہ نشس دور تر شو دروازہ اگر تا کھڑے جائے یہ گنا کر اللہ پاک فرمان اس گنا کرو لکن میں ظاہر مشن اسباب نو ضرورت اصول کھلائے سو چرا کا انسان کھڑے گنا کر مگر اچان کرنے لگا وجہ کیا اس خبر تو من انسان پت پت لگا انسان چھ لو خدائے بندہ کر یو حدیث پاک اس نو تے موشو تے کوڑ نہ کنے گناہ چھ اللہ پاک چھ بن نہ سن چھ تے اوس انسان کو خدا لا کو چھ بندہ اش بندگی کرے ہائی سن تا آبا وچ چھپو ہوئے تھے اگر تیزا قوت چھس گش سمجھائے اس مندی سار ونے درد سار اس مگر بوش سنن گرس مس سے سب کیفیت باسے مس کے یا اللہ بوش سا گناہ کو اتر اگس کے یا اللہ مشن مگو تی گناہ سر تک کے چور حفاظت کر اس چور حفاظت چھ بتھکائی گنا کر اس لیے کہ انسان ایم ایڈ بار گنا کرو تو بہرحال یہ موضوع سے اصل یہ بوس من اگو دار قرار اخرت یہ تمس ہمیشہ روز یہ تمس نیور شمیرن کہ یہ تیس نیام تی نے مشین نکیا یہ تی کمس سے سید کہ مہور اور قصور محلہ کی نیام نے مشین نہ ہمیشہ یہ بھی میرے ہمیشہ چھیر نہیں اس کی بالکل بادشاہ کرنے والا بادشاہ بادشاہ
وجاب بوجر شو بس ناس بوجر تياسين كت مهراس جوان بربور جواني محدثين فرمان كان ماسكم تريت روبوراس نعم هيرت نعم بس يتس جواني اس نا كاشي بوروي نا كاش لو يچنا هم تريت روبور وات بيوري شو صحيح تر قد كاش باس قد كاش نيك بس يروس تريت روبور اوت هاي قسم روز بربور جواني اس بربور همت تي تمام آزا شل جو اوت جواني مزو چين نيس نيك هي آية بني بر خدمة يا رسول يا كرم صلى الله تعالى عليه وسلم عرض كرم يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تو ایک قطم يعني خدر دعا وہ بس جنتس مزگس دعا کرنا ہوگا اس طرح مزرگانج کا سن دعا کرنا ہوگا حضرت فرموز فرموز بجموز بڑا بڑا گسند جنتس مداخل تو اس توشنو قسم توڑ بڑا گسند اتی من اصلا جنتو شوق اس کیا بتا جنت کیا ہوا ایم لوگ بادن ہوگا بجموز کیا جنتو بیرنا اس بڑا گسند جنتس مداخل میں کیا کر پڑا وادن چھ حضرت فرموس چھ کیا چھ وادن حضرت تو یہ فرمو بڑ گشن تو جنتس میں داخل کی تو کہ بڑ گشن نکیا سرا گشن جنتس میں بجلی کے ساتھ اس میں داخل کیا چھ کری اللہ کا پر جوان پت کری جنتس میں داخل پت کری چھ جنتس میں کم کم اوش آرام انسان نے تصور ہی کرتا اخ کتاب میں تا چناؤ جنت کے حسین مناظر سچ اللہ میں جلال الدین سیدی رحمۃ اللہ شاہ رشم اور تا چھ ترجم کو اخ عالم الدين پڑوسی ملک تیم چنا والا امداد اللہ انور صبر دعوت برکات تیم وش لشم سا کتاب چن سال شنا کل پیجن پڑھ سک سکس پڑھیا سب چھ واسنی جنت کی آنے ادی مکانا اچ ہو ادی زمین ادی آسمان ادی درخت ادی میو ادی کم کم نیام تا اس انسان کو تصور کرے اور سچ چھ بیان کرے سا 1% بیان کرے 99% چھپائے تھے مگر سو 1% کیا کرو بہا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام یا قران پاک انسان تم سے بھی مگر انسان شوق سے انسان بس کم کم نیام تے اصل تے ملاقات گش حضرت رسول اکرم ملاقات گش انبیاء سے ملاقات گش خدا کے دوست سے اشن شیخ العالم مش مکے مگر تک اس ملاقات شیخ العالم سے بس رحمۃ اللہ علیہ سے بڑ ملاقات اگر سب سے گش ملاقات یا قران پاک سے اللہ پاک سے گش صاحب سب کو عرض کیا اشن ہونا پروردگار کا یاد کرتے وہ سارے صحابہ انکم سترون ربکم کما ترون لیلۃ البدر ساری وشو اس پر وشو اس پر ایک انسان صدہیم زون وچ جتھے ایک وشو ساری پن پر دے گا مگر پنے پنے ہمارا بہ اور مشن جمعہ تو اور مشن وہ اور مشن پرت تو پن اس پر دے گا ساری کو بڑ نعمت جنت اللہ پاک نے دی تو بعد مشن ہے مش تفصیل والے کیا یہ حدیث پاک اس میں دربار اخلا ساری جنتیں بلاو ساری جنتیں یہ گڑ دا دسترخوان لگا یہ سار نے کہا کہ اللہ پاک ضیافت تے مہمان نوازی خیر سارے بڑھ اللہ پاک فرمایا کہ میں بولنا ہوں تے نہ ہوں کیا بولنا ہو نہ تچ ساز جائز یہ چن ساز جائز آیا نبی جو اس نے بولی سو گناہ ساز حرام کو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زبردست حرام آ کر حرام اس پر لگائی ایک جائے ساز وسن اکوٹ لگائی پنے گوش مبارک میں مزن انگشت مبارک رسول اکرم عبداللہ بن عمر فرمو اس سوئے فرمو عبداللہ ہوئی ماشا آواز دیو تو کنو احیان میں یہاں سیون یا رسول اللہ اکوٹ برقرار تھے عبداللہ ہوئی ماشا فرمو سوئے ناس سیون کے یا رسول اللہ اسفت ادخول بلکل باوس یہاں ہی مٹا مکت ہوئے سال سنی بھی مزامیر شیاتی بھی مٹا فرمو ان کے آلات شیطان یہ شیخ العالم کی فرمو فرمو ناس یہ جائے ورخت رباب رباب بدن آسد تک جائے یہ کو شریعت چاہیے یہ کو اس دین کو کہ شیخ العالم سن خود بڑ بہت کی قرآن ہے شیخ العالم سن علم لدن یہ کیا ہو ساس علم لدن یہ حدیث پاک اسم جس انسان عمل کرتا کہ علم اس پر جس علم تم حاصل چھو من علم بما لم يعلم ورس ما من علم یا حدیث پاک اسم بدرہ ذہن مس ورسه اللہ علم ما لم يعلم اللہ پاک کرے سو علم القا جس علم اس مت معلوم اس کو سو علم کرے سو بے حدیث پاک اسم من اخلص لله 40 صباحا جس انسان سب جہن اخلاصا اللہ پاک کی عبادت کرے سب جہن اخلاصا اللہ پاک کی عبادت کرے اللہ پاک بکرا سو علم القا ظہرت یہ نبی الحکم تم اس کی حکمت چشم جاری زبان من قلبه الى لسانه زبان پر قسم حکمت کی دانائیں چشم جاری شیخ العالم جو سب پتہ ہے اس نے میں سے ون شی کو کوشو یہ کو کوشو مفسر حضرت شیخ العالم رحمتہ اللہ
تمس اوس نا امس اتي يكون جاي كي ييتا بول محقق كا دنيا اس ييتا بول محقق ييتا بول محقق كما تاي انا وامي ني هاس امام اعظم امام ابو حنيفه عليه رحمه الله تمس متعلق نبي پاک عليه الصلاه والسلام فرمو لو كان العلم علم بالسريا اگر علم سريا دار اس پڑا اس يعني بيس مو شعبت ني سي اگر اسی سريا نے کیا لو كان الدين بيس مو شعبت لو كان الاسلام اگر اسلام يا دين يا علم اس سريا دار سر کو تھوک دار تو اخفاس شخص دیرے تتن علم اس پڑا واریا علماء محدثین فرمان یہ حدیث پاک فرمود حضرت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام امام ابو حنیفہ اس متعلق نکلا رحمۃ اللہ واریا فرمان پر پانی پانی پش واریا علماء تشریح کر مگر واریا علماء فرمان یا سچ امام ابو حنیفہ اس متعلق پیشن ہوئی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ بو جن کنجائے فرمو سال سے جو اس ختمت بغیر ورن دین پھر اس میں شریعت حاصل کروانے ہم گڈنے تھے نماز پڑھنے کی ضرورت کہ ہم جزے کی ضرورت کہ میں بوجھ تو یہ ہوئی ناس یہ انا ہوں کیا اس میں سنا مغیرہ عربی کے استعمال دشمن اس نام رسول یا کر اس میں دشمن مغیرہ بن انس رسول صحابی رسول تے تیمو انیا ہوتے ایران پر انیا تیمو تم پست کہانی پتہ نہیں تم گیون ور پتہ اس تم نے اعلان تم ڈسکو وغیرہ کرنا ہو بولے سکے مشو تم بوجھ قران کے بہت بہترین چیز ہے مطلب اشنا دی ہے یہ گونا اسلام دشمنی انہوں نے قران میں بوجھو کہ تو یہ کرو دین میں بوجھو کہ تو یہ کرو نبی سے حدیث میں بوجھو کہ تو میں بوجھو سال سن یہ بالکل حرام تمام علماء نزدیک سے حرام بالکل تمام علماء نزدیک حضرت مفتی شفیع صاحب لوگ تفصیل یا اخری سال بصیرت اقل الاسلام اگر تو اس پڑھنا ہے سب پڑھ تب مجھ تمام دلائل کو پیش کرنے کی کوتا شدت سان کو اسلام نہیں حرام تو بہرحال وہ سارس کرن تچن ساز حرام تچن شراب حرام کے تچن آوا سمجھا باقی یہ چیز تچنی حرام کی حدیث پاک میں مستورات ہے کہ مطلب دانا والا تھی مگر اخ دال گے اخ حق نہ کھائے نہ چھنا لے یہ بڑے سے قسم نہیں دانس وغیرہ کرنے اس کو نہ کھائے ایسے بولو اپ کو ڈال دی جنت مستورات اخ حق نہ کھائے کس ایک ڈال جنت کل تین پن پتر پڑھنا چنتے کبیر ساز تیت ساز تو لوگ کاشی ہے اس کو بولو تے تیت ساز تیت میوزک دے دے بہرحال کسی دعوت لگی اللہ کا فرق ہے بولنا ہو نرم کیا بولنا ہو فرما سی اللہ بالکل ٹھیک ہے یہ عالم کرنا حضرت داؤد علیہ السلام یا داؤد تعال اے داؤد بولی خاص ممبر شریف بوزنا سب سمجھ کے میرے بند بوزنا ہو نرم مگر نغمہ قرآن پاک کر تلاوت حضرت داؤد علیہ السلام 30 آواز شل لکھنے داؤد مشہور اس قرآن پاک فرمان امساد حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت اس کا زبور پہاڑ تیز دور ہو پرندہ سرکن تے مستی ہے تلاوت بول تیز ہے اچھا قرآن پاک اس میں چلتا افسانے کے دو روایت سے ضعیف نا قرآن پاک سے پہاڑ تیز گور گور کر تیز تلاوت کس تلاوت ایسے کرو اس کرم حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت مدہوش قسم جنتی مدہوش اسے پہاڑ گورے تو جنت اس موشی انسان اس کو اتم درجس من نعمت عطا کر اتم درجس من تمس کس آواز نشتا ہے انسان نے تصور کرے گور گور کرم جنتی کوئی تس کال صدحان شیطن بن جائے مگر کس ہوئے تھے آواز دی کیا آنا گمہ بس کیا آواز سوری کس نے سیدھا اتی ہوشی بے جنتی اللہ پاک فرمایا میرے بندو ایم خود رود پاہ میں بوجھ جاتے تم کرے عرض یا اللہ ایم خود شو رود کرو ہاں بالکل ایم خود رود کیا شو فرمس یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے میں محمود تشریف انسی خشی ممبر شریف اس پر بوزدہ ہی پڑھائی امتی جو میر بند بوزدہ ہی نابو ہو کس کرم تلاوت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شاید اس روایت میں سورہ یاسین ہوگا سورہ یاسین ہی تلاوت کرم حضرت رسول اکرم تو حضرت انس تلاوت بے جنتش آواز مدہوش گشن جن میں بلکل تمہارا اس نے پانی پتا ہوتا عجیب کیفیت گشتی منتر عجیب پہ بھجت چھوڑ تو اس عجیب خبر قسم بڑی خبر قسم بڑی پاتی نہیں بے ہوش اس میں عالمی اس بدو ہے اور ہنے دا تبدیل اس کو پاتی نہیں ہوا اللہ کا فرمایا کہ میں نے بندو ان کو تو رتبہ بوجھتے یہ پر یا اللہ ان کو تو رتبہ کیوں سمجھ مزہ چھن باسن کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو بہترین آواز کے مسج اہم کو تو رتبہ کوس پڑھنے قران پاک اللہ پاک بالکل ہم خود بہترین تھے ایک پر سپر پانے کو ہم پڑھ دے گا کیا پڑھ ہے ہمیں بوزنا پانے حدیث پاک اس میں پڑھ دی ہٹا دے ایک پڑھ نور اس پڑھ دے
سوري جنتي كان الديدار ولا كارس مگر ديدار ستي كسر دي ملاد هوش سوري سوري كسر دي ساري جنتين هن شكل بدلن يعني يستمر حسن روز عدو كشي خبر كو جا درج بائي عذاب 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 بس عذاب بس اللہ پاک کرے سورہ رحمان افتلاو سو کیا آسے انسان کیا ایک تر آج چھو چھنا کنش انسان سن آواز اپن حس مدہوش نیو نستر دل نیو امسل ہنش اللہ پاک کرے آواز ذرہ برابر عطا کرنے سن تو اللہ پاک سن تقلم کیا آسے انسان میں تصور کر اللہ شبید نے مریم کسن جنتی مدہوش اوہ آواز اتا کیس کو آواز بھی بل اللہ شبری اتا تیرے فکر حاسے آج یہ اللہ پاک کا بے نور پڑھ رہا ہے آج یہ کوشش پر گشن واپس پڑھ رہا گھر آج نہیں بنا کہ آج کے گھر وائی جیسے لیے یہ منا شکل بدل دیتا یہ دیکھو کہ گھر وائی ہے تو وہ پر اتنا کرنا کہ منا اس پتہ نہیں مس بازار اس جمعہ دل حدیث پاک کی جمعہ دل بازار ہے اس پر اس بازار شکل میں بازار یہ مثال اس شکل سے میں انسان یہ دم تمنا کروں خصوص یہ تھا میں کاش ہے بھی تاچن ایک آشواش کی نہیں کہیں تاچن حضرت انسان اس کے بھی اللہ پاک نے فرمایا ولکم فیھا ما تشتهی انفسکم یہ تو خوشی کا سبب ہے ہمیں کیا پرواہ ہے یہ تو دل سے دی موست ہے اس پر اس نشاط ہے یہ پہ بوس خیال ہے تو سے بوسس آج ایسی چیز بنی ہے واپس اس گھر کی وجہ سے گھر والے بھی کچھ اوپر نفر آئے اور دروازہ لگائے فون کرے پولیس اچھا پولیس تو ورکی نہیں ڈاکٹر صاحب تو کی پریشانی ماشو دم دو کمس کے ڈاکٹر صاحب بنا مزے ٹیسٹ چھ زور یا سرجن چھ زور اچھا پریشانی کی ہیں بالکل یہ کا سوچ مستر پانی فکر ہے اس گھر والے دے سب کو زیادہ اچھا لگا مگر تم کہہ رہے میری دی یہ منا ہے بچوں عجیب عالم ہے اللہ پاک کے ساتھ ہے آمین تبارہ یہ وہ دار قرار اچھا دے یار دمو نام تم اس تو اس شو یار یہ چیز جوار اسن تو تمن تا شراب چوں اپ کو مزے شاپ اخوزان مزے شاپ کہیں بالکل قوت پر اسن چور کم تا مکلی اس اور عزت ام سن تے خاندان کی عزت کو پانا گون ہے بچی کا کان گلا عزت تے سور خاندان عزت دو دیو دپن اس اس خاندان اس بلکہ گام اس مزے کرن میں نکا شناز بن واری دپن اس این گام کی فلانی گچھی بدکاری یم دام جواب چی ای گوشس اخ جواب فلانی پہلگام اس وقت پٹو ہوتا میں باسن این گام سری جوان استاد مو گرام اس کو یہ کو شراب ہو گیا خود دل انسان اس مغل دل میں تے تد کے انسان پاگل یہ شراب جت کے ساتھ عجیب وسقاهم ربهم شرابا طهورا اللہ باپ اس کو چناؤ پا رہے تھے کہ وچن چنا حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو بہرحال اسی جن دوزخ کیا ہے یہ صاحب نہیں پتہ اللہ پاک کرے خدا سب مجرم خان جیل خان لا سکی جیل خان ہے یہ کو فلانی سب یہ کو ہندوستان کے ہم جیل خان یہ کو امریکہ والے ہم جیل خان یہ کو یمن ہم جیل خان جب ناس ہٹس پر پیشاب کر رہا چراز بن یہ کو ایک اس مخلوق سن جیل خان سمجھا تو میں یہ مخلوق یہ خالق سن جیل خان جب ناس میں تو ایک نفر جب ناس بہت سن جیل اس پتہ پھر رہے رول ہے کیا کر رہے ماش کو سن لڑ کے مگر جن بچا دے تم چھن بچے کوئی لائق ہو کیا کیا شکار میں نے اس گھر میں واپس مل لگا گھر میں فسر لگا وہ دنیا والے ہوں جیل تھا بیاگو خالق سن جیل تھا سو کیا ہے اللہ پاک کرے رہا تے جیسے رول پہ تھے تے لگائے دبا پڑیا دبا حدیث پاک سن پڑ یوتا پڑ اگر ساری انسان جنات سمے دبے نہیں تو ہم پاروے تھوڑ اتھے کہ تو لکھی پچھ زوی نفر پھر نام رول اس پٹھ اس وقت سری انسان تے جنات یم پاتن تے گزرے یم آئیں تے تیر سری یم پس سمے دبی نی پاٹ کو ہاں اتھے کہ تو تھی پھر اس تو تا تم شو تا کہ اللہ پاک دے دو اکوڑ لگا اس تا تھم اکوڑ دے سچ زمین سے چم تے سین سے اور تو گس بے گس ہو سی بے یس اللہ پاک دی اس بے سے زندگی بے سے جسو فرشتی بیا دبا لگا اس تے سے لیے علی اس پاک اس جو سری کائنات نہیں اس کا نہیں سوائے انسان کے جن باقی جو ساری کائنات اس پر ہے سب کے ساتھ وقت ہے جانور اس قبرستان اس وجہ کہ شی چیخ و پکار وہ قبرستان والے ہیں کہ جے دب ہو سے مثال نہ کر اخلی رہتے ہیں یہ وہ خالق اس جیل خان ہے لگا خلاص خاص ہے یہ پہاڑ اس پہاڑ کا مقصد یہ پیاس من کھڑا وچ کھجو کھاجا سو تے کہ تھکیو تھکیو اللہ پاک فرمانی کھاڑو پہاڑ اس مگر کجو تو میجو بہاشن کی جو نارو پہاڑ اس خاص ہاں قدم ترائے اور خدا کوڑا ایسا سکر انسان تصور ہے فی آخ خوری ہوتا ہے در پڑی اس پیو گلو ہوتی ہے سوری مازی دیجے پوزی
انتظار مطلب کر یہ کس مودری مخشر بن کر لگ حساب اس کو انتظار کرو تھا نعمت تو اگر کا گناہ کرو سمجھ میں سزا دے مگر سو سزا اس اتم درجس میں محمولی اس اعمال ہوں اس حدیث پاک اس کو جہنم میں دوری اس کھلا یا جنت میں دوری اس کھلا جہنم میں بشورے اس بشار یا جنت میں بشورے اس بشار سو اس اتم درجس میں سے اس محمولی انتظار تاتي مصيبت ملنے سا دنیا اس پر یہ سوری دارمدا چکا تھا یعنی سوری نتیج کر بیان شیعت کو یہ پنسا ہوئی زندگی دار القرار یہ چھو سوری دارمدا شیعت دار عمل اس پر دار عمل یہ چھو کمام و روشن چھو دبا یو باو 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 تلون با یو تبا یک کتو یو رو تے کرتا رو تے یاسی بعد ایک کرتا بدی بدی چھو دے تو اس نے بارے دنیا سے مجھ اکوئی حسیت نہ مال کماؤنے چھسیت نہ عہدہ حاصل کرنے چھسیت نہ بلڈنگ بناؤنے چھسیت کوئی حیثیت چھ یہ سوری چھ عارضی مکان بناؤن ضرورت موجب لیٹرین بناؤن ضرورت موجب ملازمت کرنے ضرورت موجب تو چھو میں کا سمجھو بات چھو تو ضرورت موجب پلو لگے تو ضرورت موجب دکانداری کرنے ضرورت موجب یہ تمام چیز چھ ضرورت کے درجے سے اگر نہ یہ چیز انسان اس ضرورت آسے انسان اس کریا سے انسان اگر نہ بات ضرورت آسے کہ کھن چلو ضرورت اس کے بعد اکھے پوسا مانو سو تے سہ ضرورت اگر نہ پلو لا کے آسے ضرورت کی کوس لائے ناز مومن جان سہش پلو لا کے ضرورت کے تم لوگ ازا تم لوگ ازا خرم تو کو بریڈیشن جو پلو لا کے ضرورت من چلا مگر کوڑے لباس جتو استیل مسلو جہ چھ سچ من لباس کوشی جا کرن بن ناز لباس دلو کوس فیملی لوگ کوس کوفی لوگ کوس تو بھی کوئی کہ تم چھ اللہ پاک اور لباس کی مچھن ضرورت ہے اسے لاگن کیا بغیر ضرورت پہننے کا استعمال اچھے لباس لاگنے ضرورت اس اس لاگن مگر مقصد ماشی ہے شو میں کا سمجھ میں ہے اسی مقصد کھن چلے اس ضرورت کھوچ اگر نہیں نظام ہے اصل اللہ پاک کو اس کے مکان بنانے کی ضرورت کیا ہے لگا کر ہے روزت کے یہ اچھی شدت سلمائے کو انسان ہو سکتا ہے آسمان چھت چھو ہم چھو بیار شدت کر لگا ہوئی ہے آدھے کہ انسان آرام سا زندگی بسر مگر ابھی چھت سے چھی سے کہ بڑا ہے کہ نیبر کہیں وجود کے مشاہ اندر آسمان کن چھت اس طرح بنو مگر مقصد چھو نہیں اگر میں یہ ضرورت ہی آسی ہے انسان سن مزاج ایسے نیبر کہیں روز اس بنا ہے مکہ اس میں عزت کرے شریف خواب کرنا صبح ایک اسم اڑفری باش دکان اس پر اور یون بچوں تو تارت تشاسن نوین درے بھی رچو واپس آتا اس تو یہ عیسیٰ پریشنی اے مکان موجود اب اس دیکھ اتنا جدا کہ میں کب پریشنی سوری روزن یاد رکھیں تو میں کچھ میں مکان کچھ مکان بنا ہوگا کشو میں دست سمجھو معلوم سب دیو کھن کھن ضرورت لباس لابا ضرورت مکان بناون اس مکان بناو ضرورت مقصد کیا وما خلق الجن والانس الا ليعبدون اے میں بہت اکوئی مقصد ہے صبح صبح عبادت صبح میں رضا صبح میں بندگی بس یہ تو ہی مقصد چھیے دنیا تمام دنیا اس میں بولوں پن میں عبادت تمام دنیا کا مقصد جو تمام کائنات تمام کائشی چاہیے کھڑا سخر لکم سخر لکم شمس یہ آفتاب پہنچے اس خدمت اس مزلو بھائی کہنے اس خدمت اس انسان والغرق یہ آزون شیر اس خدمت اس یہ تمام کائنا سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض یہ تمام زمین آسمان کو جو اس خدمت اس لگئی وجہ امان چس مقصد یہ تمام کائنا تا انسان یعنی کائنات بنائی چاہنے مقصد موجود چاہنے ضرورت موجود انسان چاہوئی بیل گوڑ ان یہ بسم اللہ اللہ اکبر خوش وجہ یہ سب بڑھ جسامت والی انسان جو شفت مگر قربان کو تا قرم پر نکھا دو چیز تو شواز میں ان کا سمجھے ہوں وجہ کہتا ہے یوتا بڑھ جان سنو چاہ قتل کر کل موجود
شفر نبوي شيء صبر تناوي شيء غور ما كرشو كستان كنتر كنتر كي كستان كي روتشو بانسايا شيرد سادة كينو جات بجاء ما كر تناوي بيسي يس غور أو سوسم سك خلاص كده أميز دبوا يي غاردس هسه كيا إذا ناسن بانسا ساس تناوي ناسني إيش يس خدمات كاني خدمة إيش إنسان خدمات خدمة تو يا عمي إيش يس جانوش دور زبا كده شنو هذا ده هتو وشوي مسلمان كده دريند بنيه يمشي لشبدي كاتني من زبا أو لشيا كارول كستان دهوس يمشي مسلمان خدمات بطل الله بعدين أنا أقول لك أنا نتيجة ثورة بعض الدنيا سوزي أنا. يوسف من أصل يهوي غلط فهمي دور كاري. بس إنسان غلط فهمي شيء الدنيا أصل جو دار العمل. أنا نتيجة ده غير عملي من دون. إيش غلط؟ عملنا هون نتيجة الدنيا أصل من دون غير. مگر باز عمل. ليوزي كا باز. الله بحكم باز عمل هون مسجد شكاون. نيا كامال أصلاً نيا كشك مسجد كا. بعد عمل أصلاً بعد مسجد. يعني يتي مين الجزاء السزاء كي مگر ثورة بعض. أنا أقول لك أن هذا المكان هو
لكن لدينا نحن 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 قانون شاتل يم سريش غرق من كريم نهوم مغرقون بيشك شيء غرق من كريم يشوف قومت فاصلية آخ عندنا رسالة سكر زين سفارش كيان أوي فرمان علماء كرام مفسرين كرام آخ آيتدار فرما كمسان أكثر أمتا سي نافرمري من مبتلا أكثر أمتا شراب اس كباب اس مبتلا بيهاين من مبتلا سندس من مبتلا أبجس من مبتلا تمسان اگر ساري أمتك صلاحا أنوك جمع كريم أنبياء يسا أولياء أنوك جمع كريم أتكياء أنوك جمع كريم تمام دنيا مدارس ور أنوك جمع كريم جس أمتك بهترين تم كش اكسي جائك أنوك جمع تو بكي أمت خطر ويت ويت أمت اس كتا سفارش من دعا كتا أمت اس الله بابس من عذاب تعلن مفسرين فرماون اگر يم علماء يم صلاحا تو أمتك بهترين افراد اگر يوتا ودن اخ سمندر كرين اشوك جمعي الله باك اگر اخبار بسلام كرين شو اٹل قانون اللہ پاک سے وجہ اکثر امساط نافرمانی کے تمساچن سالینہ نم دعا غسل قبول کے کت متعلق او نافرمان متعلق پانچ بوشت تیم مگر نافرمان متعلق ایک دفعہ ہوئی سفارش کرتے ہیں وَلَا تُخَاطِبْنِ فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا اے نوح علیہ الصلوۃ والسلام یہ ظالم متعلق سفارش کرے میون قانون چھو میون بوسو چھو انہم مقرقون یہ مصاری چھو گرک نہیں کرے تمام نمو گرک کرے نبی سن دعا ہے کہ وہ ایکچولی ونیس نہ این ہے مطلب ہے نو اگر سوئی مگیا تو مگر نو مانے ہوئے کی اشو فاصل کرمت برشو نو علیہ السلام نچو کنا دبس اے دبس یا بنیا ان کا معنی ول مل خاص سوار کا کشتی مس تم کیا دبس ساوی الى جبل پہاڑ اس خزم چوٹی پر خاص ٹھیک چھا جا شرے بچس بس لا عاصم اليوم من امر الله کہاں بچائے خدا سے خدا سے حکم نہیں بچائے اس کو ہیں کون اللہ پاک فرماتا ہے اے نو چھپ کر سگائز کرو سفارش پنش نیشن متعلق بس انه ليس من اهلك انه عمل غير صالح یہ نابکار چون نشو یہ گناہ گار چون نشو ہم سے اعمال چون صالح اس کے چون نشو تے کسی میں کم سو نشو نشو پن نشو کسی کر ایتھے کے نہ بچے آہ طوفان اللہ پاک فرماتا ہے چھو پائے میں اس نبی سے امت ہے تو چھو پائے کیا ڈوبے سوال چھنا ڈوبے کیا گناہ کیا اس اور بولا تجدو اکثرم شاکرین اکثر اس نافرما اکثر اوپر نافرمانی اور سون قانون چھ اکثر امت اس نافرمانی من مبتلا سو امت چھ زمین پر تو جیون تیم روزن تیم چھ حقی میں دنیا اس میں روزن قوم عاد تیم زمین من شد من قوة اور ش زبردست طاقت بول بہت گرو اس نمت فٹ کے اخر 10 فٹ اس من کا یہ نہیں تو نہ مل جبال بیوتن پہاڑ نس گھر بناو اس پر اس پہاڑ کورن گھر اس بناو دون پہاڑ اس پر تک جیون بہت اس بناو دون پہاڑ درمیان روایت میں مگر گھمڑ آو تکبر آو نافرمانی آئے مطلب تو نافرمانی چلنے کے تو ایک بڑ سپر پاور چھ سپر پاور نیم تو طاقت ادا کرو تو ایک بڑ یہ زمین اس آسمان اس چلاور مول یہ آفتاب اس چلاور مول یہ بس آفتاب اس حکم مان اس پورا کوبی ایک مضبوط اس سزا بس ہے اس ایک آفتاب اس نقط اس وقت اجس پاک اس موش یم اوج فرشتہ نقش دیت عرش عرش اوج فرشتہ جان اس پاک میں کیون کوزا جسام اپش تمش تحت سراس پر زنگ عرش اس تو جس کوزا جسام اپش تو شو جوان سمجھو یعنی یوتا جسی فرش پاک با گناہ نکیں نافرمانی نکیں مگر یہ مثال فرمک اللہ پاک جلالس مزیون حدیث میں مثال اللہ پاک جلالہ سائیڈ سوم کی بچن مزن فرش ہر چھس نہ چھس وتن سائیڈ سوم میں ان سوچو نا کہ خدا سن محبت برداشت کرے تے انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء انبیاء ويقول آدم الصفي الله يوم القيامة يا رب نفسي نور جي الله يوم القيامة يا رب نفسي آدم الصفي الله يوم القيامة إبراهيم خليل الله دوس اتخذ الله إبراهيم خليلا الله قامت التاريخ نعم العبد إنه أبا بسلام على إبراهيم فلانيس فلانيس نبي صلى الله عليه وسلم مقر يمان تسأل الكرة من الوجة الله قامت جلال اسمه جلال اسمه يته يم پاق باز خلاص انتوك نبي شونيس تهرمز اسحب ونمكس کوش سفارش کرے آدم اس کرے نہ سفارش لیکن اس لیکن کوس کے دیتی اللہ پاک جلال اسم نیرو کا شہادت جب علیہ السلام نو فرمایا بہ کر کہ اللہ پاک جلال اسم اس ڈر تے جلال اسم کے بشی ابراہیم علیہ السلام والسلام اس پتہ ہے کہ اس پاک اسم اس ابراہیم زمان خلیل اللہ اس اللہ پاک فرمائے ابراہیم دوست دوستی کو بھی عطا